अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ जो लोग इंग्लैंड में आए फैमिली वीज़े के ऊपर, एक ऐसा केस सामने आज आया मैंने उस पे प्रोग्राम करना बहुत ज़रूरी समझा। आपके इल्म में है कि इंग्लैंड के वीज़े लोग लेके आते हैं, वहाँ पे रहते हैं। कुछ स्टूडेंट हैं, कुछ फैमिली वीज़े पे आए हुए हैं और कुछ लोग जो हैं वो यूरोपियन वीज़े पे आए हैं। जो लोग यूरोपियन वीज़े पे आए हैं, एक फैमिली थी यहाँ इंग्लैंड में। वो यूरोप में आते जाते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं थी उनको। पिछले दिनों उनके लिए एक नई प्रॉब्लम शुरू हो गई। ये बड़े गौर से सुनने वाली बात है। उनको ज़ाहिर है स्पॉन्सर उनकी बेटी ने किया था और बेटी ने जब स्पॉन्सर किया, तो वो यूके में गई। वहाँ बाकायदा तौर पर ज़ाहिर है जो तरीक़ाकार होता है, यूटिलिटी बिल वग़ैरह कोई अपने नाम लगवाए और फिर अपने वालिदैन को पाकिस्तान से स्पॉन्सर कर लिया। वो खुद यूरोपियन नेशनल थी और आप सबको पता है कि ये एक कानून था यूरोपियन के लिए इंग्लैंड में कि जितनी मर्ज़ी इनकम हो, वीज़ा वो दे देते थे। फिर वो वीज़ा लेके जब लोग वहाँ पे आ गए, तो उनको वहाँ का रहायशी वीज़ा भी 5-5 साल का मिल गया। अब हुआ ये है कि ये लोग आते जाते थे, बुज़ुर्ग हैं, काफ़ी उम्र के हैं और फिर पिछले दिनों ये बाई ट्रेन इंग्लैंड जाने लगे। इनके पास इंग्लैंड के 5-5 साल के कार्ड थे, रेज़िडेंट परमिट वहाँ के। और अब जैसे ही ये ट्रेन पे बैठे, उससे पहले ब्रसेल में बाकायदा तौर पर ब्रिटिश इमिग्रेशन है, उन्होंने इन्हें चेक किया। चेक करने के बाद इनसे सिर्फ़ एक सवाल किया कि आप कब से यहाँ पे हैं? उन्होंने कहा जी हम इतने अरसे से हैं। उन्होंने कहा जी आपकी बेटी ने आपको स्पॉन्सर किया था, उसका नंबर दीजिए आप। जब छोटा-सा कोई इंटरव्यू लिया, तो ये भूल गए थे कि हमें स्पॉन्सर किया था इंग्लैंड में जाकर। तो इन्होंने कहा कि हमारे बच्चे तो सारे जर्मनी में हैं। यहाँ पे प्रॉब्लम शुरू हुई, जो असल कहानी अब मैं आपको सुनाने लगा। उसके बाद वो कोई चेक करते रहे, फिर बेटी को उन्होंने फ़ोन किया कि आप कहाँ पे हो? उसने कहा जी मैं जर्मनी में हूँ। तो उन्होंने इनके वीज़े जो थे, कार्ड थे वो रख लिए और इनको कहा कि आपका जो वहाँ का रहायशी वीज़ा था, वो हम बिल्कुल हमेशा के लिए ख़त्म कर रहे हैं, कैंसल कर रहे हैं। अब आप इंग्लैंड नहीं जा सकते और जहाँ मर्ज़ी जाएँ। ये बिल्कुल ठीक वाक़या है और आज ही मेरी उन साहब से बात हुई है। इसलिए मैंने आप लोगों को बताया कि जर्मनी से जाकर या यूरोप से जाकर जिन लोगों ने स्पॉन्सर किया हुआ है, अगर वो इंग्लैंड में नहीं रहते और किसी बॉर्डर पे भी उनको रोक लिया जाता है या कोई होम ऑफिस को इन्फॉर्मेशन दे देता है उनके बारे में, तो समझिए कि वो वीज़ा आपका 1 सेकंड में ख़त्म। अब आप कहेंगे कि ये तो होम ऑफिस का काम है जनाब। ब्रिटिश इमिग्रेशन, चाहे वो गेटविक एयरपोर्ट पे बैठी हुई है, चाहे वो हीथ्रो बैठी हुई है, चाहे वो ब्रसेल बैठी है, बर्मिंघम बैठी है, आपके पास अगर कोई भी वीज़ा है, उनके पास ये अथॉरिटी है कि वो कैंसल कर सकते हैं। इसलिए आपने देखा होगा, मैंने इसमें कुछ प्रोग्राम पहले भी किए थे कि जो स्टूडेंट वीज़ा लेके आते हैं पाकिस्तान से, इंडिया से या किसी भी मुल्क से, ये नहीं कि हमारे मुल्क का, हम तो अपने मुल्क की बात करेंगे। उनके लिए भी वहाँ पे अगर वो इंटरव्यू के दौरान सैटिस्फाई ना कर सके, किसी वजह से भी कोई मसला बन जाता है, तो वो भी समझे कि वीज़ा वहीं से ख़त्म और फिर पाकिस्तान का टिकट एक रात वो वहाँ रखेंगे, दूसरे दिन सुबह-सुबह जो भी जहाज़ जा रहा है उसमें बिठा देंगे। जो लोग भी, अब मैं जो बात करने वाला हूँ, मेरे इल्म में है इस तरह के केस बेशुमार। वो खुद जर्मनी में रहते हैं या बेल्जियम रहते हैं या हॉलैंड, माँ-बाप को वहाँ पे बुलाया हुआ है। उनके वीज़े खतरे में हैं क्योंकि अब 1 या 2 केस जब उनके सामने आ जाते हैं, फिर ये इंक्वायरी शुरू कर देते हैं। और उन लोगों को चाहिए कि अगर उन्होंने वहाँ में इंग्लैंड स्पॉन्सर किया हुआ अपने वालिदैन को यूरोप से जाकर, तो वहाँ
خود بھی اپنی رہائش رکھیں، ورنہ کسی وقت بھی والدین پھر وہی پہ پہنچ جائیں گے، وہ جو گانا تھا لے آئی پھر کہاں پر قسمت ہمیں کہاں سے، یہ تو وہی جگہ ہے گزرے تھے ہم جہاں سے۔ اس لیے میں نے بتایا کہ جو قوانین ہے وہ یہی ہے کہ آپ بھی وہیں رہتے ہو، اور پھر آپ اپنے والدین کو جب اسپانسر کریں تو ان کے ساتھ کہ میں یہاں پہ ہوں، آپ اگر پڑھیں یہ یورپین یونین کا قانون تو آپ کو سمجھ آ جائے۔ بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پاکستان سے ویزا مل گیا تو انگلینڈ میں کوئی پرابلم نہیں ہے، مگر انگلینڈ، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، یہاں پہ آپ جب آتے ہیں تو کوئی سوال اگر وہ امیگریشن آفیسر کرتا ہے، آپ اسے مطمئن نہیں کر سکتے تو سمجھیں کہ آپ کو وہ واپس بھیج سکتے ہیں۔ آپ اپیل کریں، وکیل کریں، کچھ بھی کریں، وہ ایک ٹائم لگے گا، بعد میں دیکھا جائے گا۔ وہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ کے پاس اپیل کا رائٹ ہے، آپ کے پاس حق ہے، آپ جا کے اپیل کر لیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا کیس ٹھیک ہے، مگر میں نے آج تک بہت کم ایسے کیس دیکھے ہیں جو کوئی بھی آیا ہوا اس طرح واپس گیا تو وہ دوبارہ نہیں آیا۔ میں نے ایسے کیس دیکھے جو کہ آئے اسٹوڈنٹ ویزے پہ وہاں پہ، پھر پاکستان گئے، اور یہاں وہ جس کالج میں جاتے رہے وہاں گئے ہی نہیں، جس یونیورسٹی کے لیے انہوں نے ویزا اپلائی کیا تھا وہاں پہ نہیں گئے۔ اور کیوں نہیں گئے؟ کہ وہ یہاں پہ کام کرتے رہے۔ پچھلے دنوں ایک کیس ایسا بھی سامنے آیا، وہ تھا تو ایک 13 سالہ لڑکی کے ساتھ دوستی کا تھا اس بندے کا، وہ کہتا تھا میں پاکستان میں وکیل ہوں، وہ لڑکا کہہ رہا تھا، مگر وہ وکیل تھا یا نہیں، انگلش نہیں آ رہی تھی، انگلش کے لیے ترجمان کی ضرورت پڑ رہی تھی۔ میں سناؤں گا کسی وقت آپ کو اس کا وہ جو انٹرویو ہے، وہ کہتا آڈیو ہمارے پاس موجود ہے، کسی وقت پروگرام میں شامل کرتے۔ اس کو انگلش نہیں آ رہی، اور جب وہ پوچھ رہے تھے کہ آپ کس بیس پہ آئے تو وہ کہتا میں یہاں پہ لاء کے لیے آیا ہوں، اور یہاں یونیورسٹی میں میں نے داخلہ لیا ہوں۔ پاکستان کی یہ حالت ہے۔ یہ چیزیں اس لیے میں نے بتائی کہ جو لوگ بھی 2 نمبر طریقہ استعمال کرتے ہیں، 1 نمبر طریقہ بالکل وہ ہوتا ہے جس کے تحت آپ بالکل سچ بولتے ہیں اپنے آفس سے، ہوم آفس سے، دفتروں سے، لیکن کیونکہ ہمارے پاکستانی ہیں ذرا وہ گیم شیم ڈالنے میں ماہر ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا کارنامہ انجام دیا ہے، اور بعد میں پھر جھولے جھولے لال ہو جاتا ہے۔ اس لیے جتنے بھی لوگ انگلینڈ آتے ہیں مکمل طور پر ان کی تیاری ہونی چاہیے، اور جو فیملی ویزے پہ آئے ہیں، جس طرح یہ یورپین ویزے کی میں بات کر رہا ہوں، ان کو بھی چاہیے کہ اگر ان کے بچے ان کو وہاں بلا کے خود ادھر تتر بتر ہو گئے تو وہ اپنی رجسٹریشن وہاں پہ ضرور رکھیں، اور آتے جاتے رہے، بینک اکاؤنٹ ہو۔ اب یہ صاحب بھی بتا رہے تھے میں اپیل کروں گا، لیکن وہ جب ظاہر ہے جس نے اسپانسر کیا اس کے بینک اکاؤنٹ ڈیٹیل مانگیں گے، اس کا کوئی بل شل مانگیں گے، بجلی پانی کا ہر چیز مانگیں گے، تو جب کچھ نہیں ملے گا تو اپیل کا کوئی فائدہ نہیں۔ پھر آپ دیکھ لیں کہ ویزا دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ ناظرین، یہ پاکستانی جو بھی اس وقت میرا پروگرام سن رہے ہیں ان کو چاہیے کہ آگے بھیجے پروگرام، تاکہ جن لوگوں کو اس چیز کا پتہ نہیں ہے ان کے پاس یہ انفارمیشن پہنچے اور اس سے فائدہ اٹھائے۔ مجھے میرے سامنے یہ کیس آج ہی آیا، آج ہی میں نے اس پہ اس لیے پروگرام کیا کہ اگر کہیں پہ کوئی سستی ہو رہی ہے تو آپ کو فوری طور پر اس طرح توجہ دینی چاہیے۔ نمبر 2 یہ ہے کہ اس ویزے پہ جو وہاں آپ رہتے ہیں انگلینڈ کا، 6 ماہ سے زیادہ آپ باہر نہیں رہ سکتے۔ فرض کرے کہ پاکستان جاتا تو 6 ماہ سے زیادہ نہیں رہ سکتا، اور انگلینڈ میں ہونا ضروری ہے جس نے اسپانسر کیا ہوا ہے۔ یہ بھی بڑا اہم ایک پوائنٹ ہے، آپ کو بتا دوں۔ کئی لوگ سوچتے ہیں کہ کوئی نہیں، جب مرضی 7 ماہ بعد، سال بعد آ جائیں گے، لیکن وہ پھر آپ کو انٹر نہیں ہونے دیں گے۔ کمپیوٹر میں سب کچھ ہے، ہر چیز کمپیوٹر میں ہوتی، جب آپ آؤٹ ہوتے، ان ہوتے، ایئر لائن والے بھی اور سب کے پاس ریکارڈ ہوتے ہیں، اور وہاں سے پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ امید ہے آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اس کے بارے میں کوئی سوال ہو، لیگل سوال، غیر قانونی نہیں جو صحیح ہے، تو کامنٹس میں لکھ کر ہمارے سے آپ پوچھ سکتے ہیں۔
ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ آپ کو اور بھی پروگرام ملتے رہے، آپ چیک کریں آپ کو ویڈیو مل رہی ہے یا نہیں۔ اللہ حافظ۔